नमस्कार दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं मेरे YouTube चैनल में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों जैसा कि आप जानते हो, अफगानिस्तान में अभी अस्त व्यस्त माहौल चल रहा है और इसी अस्त व्यस्त माहौल में वहां की रेवेन्यू बहुत ज्यादा गिर चुकी है, क्योंकि अभी तालिबान ने जैसे जैसे टेक ओवर किया है उनके पास फंड की बहुत ज्यादा कमी आ गई है। और इसी क्रम में हम आपको दिखा रहे हैं पाकिस्तान के डिबेट, पाकिस्तान के नेता, पाकिस्तान का मीडिया कैसे डिबेट कर रहा है, उनकी कैसे लार टपक रही है, क्योंकि उनको सबको पता है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में बहुत बहुत ज्यादा मिनरल्स वगैरह हैं, क्योंकि वहां लिथियम है, गैस है, सोना है, तेल है, बहुत सी चीजें हैं। तो इनको निकालने के लिए, इन रिसोर्सेज का इस्तेमाल करने के लिए अभी तालिबान के पास पैसे नहीं है। तो क्योंकि अभी तालिबान जब भी कभी रशिया की तरफ, कभी चाइना की तरफ, कभी भारत की तरफ मुंह ताक के खड़ा है और ऐसे सोच रहा है कि कोई देश उसकी मदद कर दे। लेकिन इसी क्रम में आप देख रहे हो पाकिस्तान के लोग कैसे, पाकिस्तान के नेता और मीडिया वाले कैसे माहौल बना रहे हैं कि उनके पास तो पैसे नहीं है, उनके पास ये नहीं है, लेकिन जबकि सच्चाई है कि ये खुद कंगाल है। तो दोस्तों आइए दिखाते हैं पाकिस्तान की ये डिबेट। और उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों की आपने बात की, इस सूरत हाल में जब अफगानिस्तान की मईशत अभी ज़ाहिर इतनी स्टेबल नहीं है, इसमें ये किस हद तक कारामद साबित हो सकती है? 2010 में अफगानिस्तान की हुकूमत ने फिगर्स कोट किए थे कि 3 खरब डॉलर्स इनके मिनरल्स की मालियत है। तो ये किस तरह से इन मिनरल से फ़ायदा उठा सकते हैं? मैं सवाल आपकी तरफ लेकर आता हूँ। तलत मसूद साहब दोबारा हमारे साथ आ चुके हैं, उनकी बात अधूरी रह गई थी। तलत साहब अपनी बात भी आप मुकम्मल कर लीजिएगा। और फिर ये अब इस वक्त इंतज़ामी सलाहियतों का कितना बड़ा तालिबान के लिए चैलेंज है? ज़ाहिर है 20 साल पहले वो मुख्तलिफ सूबों में अपनी शूरा के ज़रिए हुकूमतें करते रहे हैं, लेकिन अब नेशनल लेवल पर हुकूमत कायम करना, फिर उसको चलाना, और इस 20 साल की तबाही के बाद ये कितना बड़ा इस वक्त इंतज़ामी सलाहियतों का इम्तिहान है तालिबान की? तलत साहब जी, मेरे ख्याल में ये बड़ा ज़बरदस्त चैलेंज है, इसलिए कि जब तक इनकी इक़्तिसादी और माशी हालत सही नहीं होगी, वो ज़ाहिर है तनख्वाहें भी नहीं दे सकेंगे, लोग जो हैं बदजन होंगे, बिजनेस भी नहीं हो सकेगी, ताजिर जो हैं वो भी बड़े परेशान होंगे, कोई चीज़ बाहर से बरामद और दरामद नहीं हो सकेगी। तो ये तमाम चीज़ें ऐसी हैं जिसकी वजह से इक़्तिसादी और माशी हालत बेहतर होना बहुत ज़रूरी है। इस वक्त जैसे आपने बिल्कुल सही फरमाया कि वहाँ उनकी इक़्तिसादी हालत बहुत कमज़ोर है, इस वजह से उनको चीन और रूस के ऊपर बड़ी इमदाद की ज़रूरत है। वहाँ से इमदाद जब तक नहीं आएगी, मैं नहीं समझ सकता कि वो हुकूमत की तनख्वाहें, लोगों की तनख्वाहें भी दे सकें। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं ये बड़ी ज़रूरी हैं। तो इसलिए मेरे ख्याल में चीन कुछ हद तक तो मदद करेगा, लेकिन इसके साथ साथ दूसरे ममालिक की भी जिम्मेदारी बनती है। और खुद अफगानिस्तान में जो लोग चले गए हैं वो भी देखें कि अगर वाकई में तालिबान जिस किस्म की पॉलिसीज वो कहते हैं कि हम किसी से बदला नहीं लेंगे और इस तरीके से चलाएंगे कि सब लोगों को मिलकर चलाएं और उनके खिलाफ एक्शन लेंगे जो कि वाकई में जिन्होंने जुल्म किया था और गलतियां की थी, और दूसरे लोग जो हमारे मुखालिफ थे उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा। तो अगर इस किस्म का माहौल बनता है वाकई में और लोगों को, अफगान लोगों को एतमाद आता है इस तालिबान की हुकूमत पर, तो फिर तो मेरे ख्याल में ये जो तकालीफ हैं, जो इस वक्त सख्त मुश्किलात का सामना है, ये बड़ी हद तक कम हो सकती है। सही। तो रुस्तम साहब, ज़ाहिर है इस वक्त अफगानिस्तान की मईशत को संभाला देने में ये मिनरल्स किस हद तक अपना इससे तालिबान या ये हुकूमत फ़ायदा उठा सकती है? क्योंकि अफगानिस्तान में हमने देखा कि सोना भी मौजूद है, तेल भी मौजूद है, कुदरती गैस भी है, लिथियम भी है, दीगर कई ऐसे मिनरल्स हैं जो कि इंटरनेशनली उनकी बड़ी मार्केट वैल्यू है, लेकिन इनसे फ़ायदा उठाने के लिए फिर दूसरे ममालिक से ताल्लुकात की भी बड़ी अहमियत होगी। इस सिलसिले में फिर क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए? कैसे इससे फ़ायदा उठाकर मईशत को मुस्तहकम किया जा सकता है? उसके लिए वक्त चाहिए होगा, उसके लिए सर्वे कराने हैं, सेटेलाइट इमेजेस हासिल करने हैं, फिर ज़मीन पे ड्रिलिंग वगैरह करनी है, टेस्टिंग करनी है। तो उसमें मुख्तलिफ़ कंपनियों को वो इंगेज करेंगे मुख्तलिफ़ ममालिक से। कुछ उनके स्टडी हुई हैं, कुछ पहले से स्टडीज़ हो गई हैं, उनको सामने रखेंगे। और उनके पास सबसे पावरफुल जो है वो तो लिथियम है, फिर सोना भी है, फिर पेट्रोल भी है, आयरन गैस भी है वहाँ पे शुमाली अफ़गानिस्तान में।
لوگر میں جو ہے وہ اینک کاپر مائنز، تو وہ چائنیز پہلے وہاں کام کر رہے ہیں، $3 بلین کا وہ پروجیکٹ ہے، وہاں بھی وہ لگے ہوئے ہیں، باقی منرل بھی ہیں، کوبالٹ بھی ہے، زنک بھی ہے، آئرن بھی ہے، لیکن اس میں وقت لگے گا۔ اس وقت تو ان کا انحصار زیادہ تر میرے خیال میں چین اور روس پہ، جو امیجیٹ کیش فلوز ان کو چاہیے اپنی جو امیجیٹ پرابلم کو اور کم کرنے کے لیے اور لوگوں کو تنخواہیں دینے کے لیے، وہ چین ہی کر سکتا ہے یا روس کر سکتا ہے، کچھ حد تک شاید کوئی اور ایک دو اور ملک کر لیں، گلف کے ممالک کر لیں، لیکن وہ جو منرل کی بات آپ کر رہے ہیں اس میں 1 سال 2 سال 3 سال لگیں گے، وہ ذرا لانگ ٹرم وہ ہے، بہت بڑا ایسٹ ہے، لیکن جیسے میں نے عرض کیا ان کے پاس اس وقت جو ہے وہ شاید اتنا وہ ان کے پاس وہ نہیں ہے کہ وہ فوری طور پہ وہ اس کو ایکسپلائٹ کرنا شروع کر لیں، پھر ان کی مارکیٹنگ بھی ہے، ان کی کوالٹی ٹیسٹ کرنا بھی ہے، بہت سی باتیں ہیں اس میں۔ اس وقت ان کو یہی ہے کہ جو افغان باہر ہیں جن کو معلوم ہے کہ وہ ان کے پاس کچھ سرمایہ ہے، وہ ہو سکتا ہے کچھ مدد کریں، لیکن حکومتی سطح پہ بڑی مدد جو ہے وہ صرف چین اور روس اس وقت پرووائڈ کر سکتی ہے، تاکہ جو امیجیٹ پرابلم ہو ان کو وہ حل کر سکیں، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ وہاں پہ ویسی لوگوں کو قحط کا سامنا ہے۔ اس سال بدقسمتی سے وہاں پہ ڈراؤٹ بھی رہا ہے، 40% پیداوار کم ہو گئی ہے، پھر کرونا نے جو رہی صحیح کسر پوری کر دی ہے، 60% سے زیادہ لوگ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں، ان امپلائمنٹ کوئی 65% تک پہنچی ہوئی ہے، تو یہ عوامل بھی ہیں۔ ان سب عوامل کو دیکھتے ہوئے وہ پالیسی بنائیں گے، مدد کی درخواست وہ کریں گے، اور میرے خیال میں مدد ان کے ساتھ آہستہ آہستہ شروع ہو چین جائے اور گی۔ روس اگر مدد کریں گے رستم صاحب تو وہ کس بنیاد پر مدد ہوگی؟ ظاہر ہے جب کسی ملک کا دوسرے ملک میں کوئی مفاد نظر آتا ہے تو وہ مدد بھی اسی صورت میں کرتا ہے۔ ابھی ہم جن منرلز کا ذکر آپ کر رہے تھے، کیا ان منرلز کو ہی سامنے رکھتے ہوئے چین اور روس مدد کر سکتے ہیں کہ جب مستقبل میں یہ دریافت ہوں گے یا یہ ٹریڈ ان سے بحال ہوگی تو وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے، یا پھر کوئی اور ریزنز ہو سکتے ہیں مدد کرنے کے بھی؟ یہی وجہ ہے، دیکھیں چین کے لیے تو بڑی وجہ یہ ہے کہ افغانستان نارملسی کی طرف بڑھ رہا ہے، تو ان کا منصوبہ کامیاب ہوگا، کنیکٹیوٹی شروع ہو جائے گی، سینٹرل ایشیا اور ساؤتھ ایشیا، افغانستان، ایران، یہ سارے کنیکٹ ہو جائیں گے، زبردست تجارت شروع ہو جائے گی، نوکریاں لوگوں کو ملیں گی، لاکھوں جابز کریٹ ہو جائیں گے۔ تو سب سے بڑا مسئلہ تو کنیکٹیوٹی ہے، اور اس کے لیے افغانستان کی نارملسی ایک شرط ہے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے، تو چین کے تو سٹیک ہیں، چین تو مدد بھی کرے گا، اور چین جیسے میں نے عرض کیا کہ اس وقت وہ مائننگ اور گیس اور آئل اینڈ گیس میں ہے، لیکن اور منرل میں بھی وہ تعاون کرے گا، روس بھی کرے گا اسی طرح، ان کے پاس ٹیکنالوجی بھی ہے اور مین پاور وسائل بھی ہے ان کے پاس، افغانستان کو ضرورت ہے، تو یہ ان کی بڑی بڑی کمپنیاں لگ جائیں گی، ان کو کانٹریکٹ دیے جائیں گے، اور ان کی کمپنیاں وہاں کام کریں گی، وہ منرل وہ نکالیں گی، ایکسپلور کریں گی، ایکسپلائٹ کریں گی، ان کا بھی فائدہ ہوگا، افغانستان کا بھی فائدہ ہوگا۔ ان کے فوائد کو دیکھتے ہوئے اس وقت وہ افغانستان کی ضرور مدد کریں گی۔ بڑی بات دوسری یہ ہے کہ چین اور روس اس لیے خوش ہو رہے ہیں کہ امریکہ اس خطے سے نکلنے والا ہے، ایک بڑا فارمیڈیبل وہ ان کا جو ہے وہ خطہ کو چھوڑ کے جا رہا ہے، جو ان کے لیے بڑی کامیابی ہے، اس لیے وہ کبھی بھی یہ نہیں چاہیں گے کہ افغانستان جو ہے وہ قسم پرسی کی حالت کی طرف بڑھے، اور پھر یہ لوگ کہیں کہ امریکہ کا دور جو 20 سال والا دور تھا وہ اچھا تھا۔ تو اس بنیاد پر بھی وہ افغانستان کے ساتھ مکمل تعاون کریں گے، نہ صرف وہ تعاون کریں گے بلکہ جو سینٹرل ایشیا کے ممالک ہیں جن کی 3 ممالک کے ساتھ ان کے بارڈر ملتے ہیں، تو وہ بھی ضرور تعاون کریں گے، کیونکہ کنیکٹیوٹی سے ان کو بھی فائدہ ہوگا۔ رستے افغانستان کے لیے کھلنے والے ہیں، صرف کچھ وقت کی بات ہے، ضرور کچھ وقت ہمیں ان کو دینا ہوگا۔ صحیح۔ اب طلعت مسعود صاحب، ظاہر ہے اس صورتحال میں جب چین اور روس پر افغانستان انحصار کر رہا ہے تو پاکستان کا کردار پچھلے 20 سالوں میں بھی بہت اہم رہا، آگے بھی ظاہر ہے بڑا اہم رہے گا افغانستان کے لیے۔ پاکستان معاشی طور پر اتنا مستحکم نہیں ہے کہ وہ ان کو وسائل دے سکے۔ پاکستان کس طرح سے افغانستان کی مدد کر سکتا ہے؟ پچھلے 1-2 روز میں ہم نے دیکھا کہ ٹرک کے ٹرک بھر کر وہاں سبزیاں بھی بھیجی گئیں، اجناس بھی بھیجے گئے، غذا کے حوالے سے تو پاکستان وہاں مدد کر رہا ہے فوری طور پر۔ اور کیا کیا ایسے اقدامات اٹھا سکتا ہے پاکستان جس سے افغانستان کو سپورٹ کر سکے؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو پاکستان یہ کوشش کر رہا ہے کہ اپنے بارڈر کو مضبوط کرے، اور یہ ممکن ہو کہ کوئی ایسی گروپس جو ہیں جو افغانستان کو نقصان پہنچا سکتی ہیں وہ نہ پہنچائیں، تاکہ
طالبان کی حکومت جو ہے اس میں ملوث نہ ہو. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان، جیسے آپ نے صحیح کہا، کہ اس کی کوشش ہے کہ اقتصادی اور معاشی لحاظ سے افغانستان کی مدد کی جائے، اور یہ اسی صورت میں ہو سکتی ہے جب حالات صحیح ہوں اور بارڈرز کے خاص طور سے. تو پھر جب تجارت بڑھے گی افغانستان سے تو ظاہر ہے اس کی معاشی حالت بھی بہتر ہوگی، اور پھر لوگوں کو